अस्सलाम वालेकुम। हैशटैग सियासत के साथ मैं हूं फरवा वहीद। नाजरीन, एक तरफ असेंबली में वापस आने की दावत और दूसरी जानिब केसेस बनाने, बीवी बच्चों को जेल में डालने और नताइज भुगतने की संगीन धमकियां। क्या जमहूरी हुकूमतों का यही वतीरा होता है? वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने गुज़श्ता रोज गड़ी खुदा बख्श में जलसा आम से खिताब के दौरान साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को शदीद तनकीद का निशाना बनाते हुए वार्निंग दी कि आप असेंबली में वापस आएं, वगरना नताइज भुगतने के लिए तैयार हो जाएं। आपके पास आखिरी वार्निंग है, आए पार्लियामान में बैठो, आए पार्लियामान का हिस्सा बनो। मैं नहीं चाहता हूं कि वो साबिक खातून अव्वल के साथ आपके बच्चे फिरे और आप किसी जेल में बंद हो। मैं नहीं चाहता हूं कि आपके खिलाफ भी नायब इस्तेमाल हो। साजिशें करेंगे, आर्टिकल 6 के हरकत में शामिल होंगे, तो फिर हम जानते हैं कि आपका बंदोबस्त कैसे किया जाता है। अगर आप जमहूरियत का हिस्सा नहीं बनेंगे, अगर आप जमहूरी किरदार नहीं अपनाएंगे, पार्लियामान में अपना किरदार नहीं अदा करेंगे, फिर जिन्होंने ये काम करना है हम उनको नहीं रोक सकते। ये तो हैं इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा, जो अपने ही मुल्क के साबिक वज़ीर आज़म को असेंबली में वापस आने की बाज़ाब्ता वार्निंग दे रहे हैं, जबकि दूसरी जानिब वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह साबिक वज़ीर आज़म के इलेक्शन के मुतालबे को लेकर कहते हैं कि जब तक मुल्क की सियासत में इमरान खान का वजूद है, लड़ाई ख़त्म नहीं हो सकती। जब तक इस मुल्क की सियासत में इमरान खान का वजूद कायम है, ये लड़ाई ख़त्म नहीं हो सकती। ये एक ऐसा इंसान है कि जो फितना और फसाद के ऊपर उसका जो है वो पूरा बयानिया है। तो यहाँ सवाल पैदा होता है कि लड़ाई आखिर खत्म कैसे होगी? क्या बयानबाजी से लड़ाई खत्म होगी? क्या एक दूसरे पर इल्जाम तराशियों से मुफाहमत का रास्ता निकलेगा? क्या एक दूसरे पर केसेस बनाने, इंतकाम की सियासत को हवा देने और टेबल टॉक न करने से मुल्की मसाइल का हल निकल सकता है? रवां बरस 11 अप्रैल को वजीर आजम के ओहदे का हल्फ उठाते हुए शहबाज शरीफ ने पार्लियामान में खड़े होकर कहा था कि वो सारी सियासी जमातों को साथ लेकर चलेंगे और मज़ाहमत की बजाय मुफाहमत करेंगे। मगर आज मुफाहमत, मुज़ाकरात और बातचीत के ऑप्शंस पर डेडलॉक लग चुका है। एक जानिब सियासी अदम इस्तेकाम तो दूसरी जानिब इंतहा पसंदी का इफरत और सबसे बढ़कर मुआशी बहरान के ट्राइका ने मुल्क की मुस्तकबिल को दाव पर लगा दिया है। मारीन मईशत और मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ये कह रहे हैं कि हम टेक्निकली डिफॉल्ट कर चुके हैं, मगर वफाक वज़ीर ख़जाना इसहाक डार कहते हैं कि मैं नहीं मानूंगा और मैं ना मानूं की रट लगाए बैठे हैं और कहते हैं कि सभी ऐसी अफवाहों की तरदीद करता हूं और तरदीद करते वो माशाल्लाह से दिखाई भी देते हैं। जो मुल्क के दिवालिया होने की खबर दे उससे वो इंकारी हैं। इसहाक डार का मानना है कि मुल्क डिफॉल्ट नहीं कर रहा। हम रोज सुनते हैं जी डिफॉल्ट होगा, अजी डिफॉल्ट होगा। और भाई कैसे डिफॉल्ट होगा? देयर इज नो चांस दैट पाकिस्तान विल डिफॉल्ट। इंशाल्लाह पाकिस्तान विल सर्वाइव। आई कैन टेक एनीबॉडी इनटू एनी डिस्कशन कि मैं आपको साबित कर सकता हूं इंशाल्लाह पाकिस्तान डिफॉल्ट नहीं करेगा। इसहाक डार के दावे अपनी जगह, मगर ये हकीकत लाजमी है कि मुल्क की मईशत ज़बूहाली का शिकार है और हर आदमी की सोच विचार कर रही है, जबकि मुल्क की सियासी फिजा में टेक्नोक्रेट्स को लाए जाने की चहमगोइयाँ होने लगी हैं, जिस पर तहरीक इंसाफ खदशात का इजहार करने के साथ साथ मुज़ाहमत करने का भी कह रही है। मुल्क की सियासत में आखिर क्या होने जा रहा है और क्या ये ठीक भी हो सकती है या फिर नहीं? मैं अपना पैनल इंट्रोड्यूस करवा देती हूँ। स्टूडियो से हमें ज्वाइन किया है मिनिस्टर ऑफ स्टेट फैसल करीम कुंडी साहब ने, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। इनके साथ साथ हमें ज्वाइन किया है तर्जुमान पंजाब हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा है मुसर्रत जमशेद चीमा साहिबा ने, और मुस्लिम लीग नवाज से हमें ज्वाइन किया है राना एहसान अफजल खान साहब ने, कोऑर्डिनेटर टू पीएम बराए कॉमर्स एंड इंडस्ट्री हैं। तो मैं चूँकि स्टूडियो में मेहमान है तो इन्हीं से आगाज़ कर दूँगी। फैसल करीम कुंडी साहब, फवाद चौधरी साहब के अपने स्टेटमेंट्स देखी होंगी, मुल्क की मईशत पे भी हम बात कर लेंगे, सब चीज़ों पे कर लेंगे, लेकिन उन्होंने कहा है कि मावराए आइन कुछ काम किया जाएगा या कोई ऐसी सिस्टम लेकर आई जाएगी टेक्नोक्रेट्स के हवाले से तो हम मज़ाहमत करेंगे। आप लोग कुछ कर रहे हैं मावराए आइन? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मुझे नहीं पता कि हमारे पीटीआई के दोस्तों को कहाँ से खबरें मिलती हैं, ख्वाब देखते हैं, इल्हाम होता है, जो भी होता है। इमरान खान साहब की वह स्टेटमेंट देख रहा था कि ये जो है टाइम पे इलेक्शन नहीं कराना चाहते और शायद इलेक्शन मुलतवी करना चाहते हैं।
فواد چودھری صاحب کی تو میں نے اسٹیٹمنٹ روزانہ ہی دیکھتا ہوں کہ روزانہ پریس کانفرنسز ہوتی ہیں. آج ان کی ایک آڈیو لیکس بھی میں نے دیکھی, سننے کو ملی, آپ نے بھی شاید سنی ہوگی. اور اس کے بعد جو ہے انہوں نے کہا, دیکھیں یہ پچھلی دفعہ بھی جب ہماری حکومت تھی 2008 میں, تو یہ باتیں ہو رہی تھی کہ جی یہ شاید پارلیمنٹ کو 1 سال آگے ملتوی کر دیں, وار آن ٹیرر اس وقت شروع تھا, چیزیں تھیں. دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی وہ جماعت ہے جس نے اس ملک کو آئین دیا ہے. ہم نے آئین کو اپنے اصل شکل میں بحال کیا ہے. ہم کوئی بھی ایسا کام نہیں کریں گے جو آئین کے مطابق نہیں ہو. یعنی وہ جو امپورٹنٹ ٹیکنوکریٹس کی بات کر رہے ہیں آپ اس کے حامی نہیں ہیں؟ نہیں, دیکھیں اس میں کوئی ڈسکشن ہی نہیں ہے. دیکھیں ان کے پاس کوئی پولیٹیکل چیزیں ہیں نہیں جس پہ یہ بات کر سکیں. یہ ادھر ادھر سے چیزیں لاتے ہیں اور بات کرتے ہیں. آپ نے بھی ایک کلپ دکھایا بلاول بھٹو زرداری صاحب کا, اور آپ نے ایک بات کی, میں کل اس جلسے موجود تھا اور میں وہیں سے جا رہا ہوں. بلاول صاحب نے ان کو یہ کہا عمران خان صاحب کو کہ آپ پارلیمنٹ میں آئیں تاکہ ہم قانون سازی کریں. جو یہ چیزیں پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے, پاکستان پیپلز پارٹی اس میں بلیو نہیں کرتی. 2008 سے 13 تک ہمارے دور میں کوئی بھی پولیٹیکل پریزنر نہیں تھا. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے جو کچھ کیا ہمارے ساتھ وہ اور بات ہے. دیکھیں آپ نے کیا, آپ نے ہمارے لوگوں کو جیل میں ڈالا, ہماری لیڈرشپ کو جیل میں ڈالا. اس کے بعد آپ نے کیا کیا؟ کچھ نہیں ثابت کر سکے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ایسی چیز نہ ہو کہ کل ایسے نہ ہو کہ آپ کے اوپر بھی اسی طریقے سے مقدمے بنائے جائیں. لیکن سر معذرت کے ساتھ جو بلاول بھٹو زرداری نے جس ٹون میں ان کو مخاطب کیا اور کہا کہ جو پھر کانسیکوینسز ہوں گے پھر آپ کو فیس کرنا پڑیں گے, بیوی بچوں کا ذکر کرنا, اور پھر دیکھیں ہمارے ساتھ تو اس چیز کے حامی ہیں کہ کسی کے ساتھ زیادتی نہیں دیکھیں ہونی چاہیے. میں کہہ رہا ہوں کہ ہم نے چیزیں گزاری ہیں. ہم نے محترمہ شہید جب آصف علی زرداری صاحب سے ملنے جاتی تھی, اس وقت بلاول بھٹو اور جو ہے وہ بختیار بھٹو کی عمر کتنی ہوتی تھی؟ آپ نے تصویریں دیکھی ہیں جب وہ جیل میں ملاقات کے لیے جاتی تھی. ہم وہی باتیں بلاول صاحب نے کون سی ٹون استعمال کی؟ آپ کمپیریزن کریں عمران خان صاحب کی ٹون کو اور بلاول صاحب کی ٹون کا. عمران خان صاحب اپنے اپوننٹس کو کیسے مخاطب کرتے ہیں؟ تو پھر ہم اخلاقی طور پہ کیا کر رہے ہیں؟ ہم اخلاقی طور پہ بہت اچھے. دیکھیں ہم نے تو یہ نہیں کہا کہ اوے عمران خان, وہ تو اوے سے بات کرتا ہے نا, اس کی تو ایسی چیز ہوتی ہے نا. ہم تو کبھی اوے تو یہ وہ چیز ہم نہیں کہتے. ہم ہماری ہمیشہ یہ ہوتی ہے کہ ہم اخلاقیات سے گری ہوئی باتیں نہ کریں. ہم کبھی بھی پرسنل اس کی بات نہیں کرتے ہیں, ورنہ ہمارے پاس بہت سا مواد ہے عمران خان پہ آج بات کرنے کے لیے. ان کی پرسنل چیزیں آئی, ہم نے کبھی اس پہ ڈیبیٹ نہیں کی کہ عمران خان صاحب کی یہ پرسنل چیزیں کیوں ہیں. اگر خدا خاصی کسی اور پارٹی کی ہوتی تو عمران خان صاحب آج اس کے اوپر ہمیں جو ہے لیکچر دے رہے ہوتے. لیکن ان کی جو چیزیں بھی آئی ہیں, لیکن فار دی ریمائنڈر کہ اعظم سواتی صاحب کے پروڈکشن آرڈرز نہیں جاری ہو رہے, کہا جا رہا ہے نہیں ہو رہے. اس پہ آ جاتے ہیں. میں پہلے جو ہے مجھ میں اتنی اخلاقی جرات ہے, اگر اعظم سواتی پہ جو ہے اگر کوئی تشدد ہو رہا ہے یا گل صاحب پہ جو بھی ہو رہا ہے, ہم میں یہ اخلاقی جرات ہے کہ ہم اس کو کہتے ہیں کہ یہ غلط ہوگا. اگر وہ کوئی پروف, جیسے جب گل صاحب آئے, اعظم سواتی صاحب آئے, کورٹ میں گئے, ان کے میڈیکل وہ تھے, اگر وہ پروف کرتے کہ میرے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, پاکستان پیپلز پارٹی اس کو سجاٹ کرے. ہم کبھی نہیں کہتے کوئی بھی پولیٹیکل ورکر ہو, کوئی بھی پولیٹیکل لیڈر ہو, اس کے اوپر کوئی بھی علی وزیر کے معاملے میں بھی یہ سٹانس ہے. اب میں بات تو مکمل کر لوں گا, آپ سوال سارے اکٹھے رکھ دیں, میں جواب دے دوں نا. آپ مجھے بیچ میں کاٹ دیتے ہیں, مجھے پورا جواب مکمل. سر میں پوچھنا چاہ رہی ہوں, مجھے پتہ ہے پازیٹیو رسپانس جواب دے رہے ہیں. دیکھیں ہم اس کی پولیٹیکل جو بھی ہم کہتے ہیں سیاسی ورکر یا سیاسی جو لیڈرز ہیں ان کے اوپر ہم کبھی بھی یہ نہیں کہتے ان کے اوپر تشدد ہو. لیکن ہم یہی بات ان سے کہتے تھے جب ان کی حکومت تھی کہ مت کرو ایسا. اعظم سواتی کے گھر جب 2 جانور گھسے, اس نے آئی جی تک کو چاہیے کہ میرا فون کیوں نہیں اٹھایا, تم نے ان بندوں کو پکڑا کیوں نہیں, اور کیا کیا تشدد کیا. اس وقت اگر یہ کھڑے ہوتے اور کہتے ہیں نہیں یہ غلط ہے, ہوتے ہم زمیندار لوگ ہیں, ہمارے فصلوں میں ہمارے گھروں میں بکریاں گائے بھینسیں گھس جاتی ہیں, ہوتا ہے یہ چیزیں, لیکن یہ چیز نہیں ہوتی. لیکن ان کے دور میں جب پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی تھی اور کہتے تھے اگلے ہفتے فلاں پکڑا جائے گا, سب سے بڑا چور ہے اور اس کو ہم ٹانگ دیں گے. کیا کیا اپنے 4 سال میں, کس کو سزا دلائی؟ کچھ بھی نہیں کیا. آپ کہتے اگلی دفعہ, لیکن ان کے دور میں جب پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی تھی اور کہتے تھے اگلے ہفتے فلاں پکڑا جائے گا, سب سے بڑا چور ہے اور اس کو ہم ٹانگ دیں گے. کیا کیا اپنے 4 سال میں, کس کو سزا دلائی؟ کچھ بھی نہیں کیا. آپ کہتے اگلی دفعہ کہتے تھے کہ جی آپ نے نیب کو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے لیے استعمال کیا, نیب کو آپ نے اغوا برائے تاوان کا ادارہ بنایا کہ آؤ اغوا کرو, بندے پکڑو, پیسے دو, ایکشن پکڑو, ایس ڈی او پکڑو, چیف پکڑو, اور اس کے بعد پیسے دو اور جان چھوڑ دو. آپ نے 4 سال کی حکومت رہی. عمران خان نے کہا تھا میں 6 مہینے میں سب کرپٹ لوگوں کو ٹانگ دوں گا. آپ نے تو 4 سال میں کچھ نہیں ٹانگا. اور پھر یہی عمران خان صاحب کہتے تھے میرے ہاتھ میں تو کچھ بھی نہیں تھا. آج کہتے ہیں میرے پاس 2 تو ایک میں حکومت نہیں کروں گا. ایک چیز مجھے بتا دیں, عمران خان صاحب نے جو اپنی بیان دیا اور اس پہ پورا اترے ہوں. ٹھیک ہے چلیں, آپ نے لیکن یہ تو کہہ دیا کہ ہم ماورائے آئین کے حامی نہیں ہیں کوئی ایسا اقدام کرنے کے. تو مسرت صاحبہ پھر فواد چودھری صاحب نے یہ کیسے کہہ دیا کہ ٹیکنوکریٹس لانے کی بات ہو رہی ہے, ماورائے آئین کوئی کام ہوگا تو ہم اس کو کنڈیم کریں گے, مزاحمت کریں گے. پھر عمران خان صاحب کا بھی اس پہ بیان آ گیا ہے. تو آپ لوگوں کو پھر کہاں سے یہ لائن مل رہی ہے یا بات چیت ہو رہی ہے کہ ٹیکنوکریٹس آ رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ. دیکھیں یہ لائنیں تو واضح ہیں کہ اسلام آباد کے اندر جس طرح سے الیکشن کمیشن نے غیر آئینی غیر قانونی طور پر الیکشن کو ملتوی کیا, پہلے الیکشن شیڈیول کیسے جاری ہوا, اس وقت ان کو یہ سب اندازے نہیں تھے
बेसिकली तो सारी पीडीएम की जमातें जो एक ट्रक की सवारी हैं, सिर्फ ट्रक ही ट्रक है, नीचे आवाम तो है नहीं। अब इलेक्शन में जाने से ये घबराहट का शिकार है। ये तो जो इनकी इस वक्त एंग्जाइटी वाली सिचुएशन है, उस हिसाब से तो ये कभी भी इलेक्शन में नहीं जाना चाहते। उनको लगता है कि आज हो, कल हो, 6 माह बाद हो, साल बाद हो, तो हम तो अवाम के गमो गुस्से में तो इजाफा ही होना है, कमी तो हो नहीं रही। वजह यह है कि जिस तरह से इस तजर्बाकार टीम ने 8 माह की परफॉर्मेंस दिखाई है कि पाकिस्तान को बर्बाद करके रख दिया, उजाड़ के रख दिया है, और इसका डायरेक्ट विक्टिम है अवाम। भले चैनल्स आज महंगाई के ऊपर बात ना करें, लेकिन आज पाकिस्तान की टेक्सटाइल इंडस्ट्री बंद, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री बंद, पाकिस्तान के अंदर किसान बर्बाद हो गया, रो रहा है। डायरेक्ट इम्पैक्ट है महंगाई का। हमारे दौर में जब लोगों के मुंह के अंदर माइक जबरदस्ती डाल के अपने मतलब की बातें निकलवाने के लिए रोड शो किए जाते थे, उस वक्त आटा आज से आधी कीमत में मिल रहा था। आज के मुल्क में 25 रुपए की सादा रोटी है, 35 रुपए का नान है। कैसे कोई लोग जिंदा कैसे रह सकते हैं? लोग अपने बच्चों की रोजी रोटी को कैसे पूरा करें? इन्होंने इस मुल्क को बर्बाद करके रख दिया है। प्लान इनके पास है नहीं, और NRO2 जबरदस्त तरीके से एग्जीक्यूट हुआ है, और उसके बाद पाकिस्तान के अंदर आयन और कानून की धज्जियां उड़ाई गई हैं। पहले भी ये लोग करप्शन को अपना ऐन जायज हक समझते थे, लेकिन जो नैब लॉज के अंदर अमेंडमेंट करके पाकिस्तान की 22 करोड़ आवाम की छुरा घोंपा गया है। मुझे सिर्फ ये बताएं कि आप लोगों को कैसे मालूम होता है कि टेक्नोक्रेट्स आ रहे हैं, नहीं आ रहे हैं? फैसल करीम गुंडी साहब कह रहे हैं कि हम तो इस हक में नहीं है। यकीनन उन्होंने अपने इत्तेहादियों से भी बात कर रखी होगी इस बारे में। देखें फैसल भाई बिल्कुल सही बात कर रहे हैं। किसी भी जमहूरियत से रिलेटेड जो भी कोई शख्स है, वाबस्ता है, उन्हें तो इसके हक में होना ही नहीं चाहिए, कभी भी नहीं होना चाहिए। लेकिन पाकिस्तान के अंदर अनफॉर्चुनेटली मुझे आज कहना पड़ेगा कि जब भी डिक्टेटर आया तो उसके सहूलतकार हमारी कम्युनिटी में से ही लोग बने, जो उनकी कामयाबी का या 10-10 साल तक अगर उन लोगों को टेन्योर मिला तो कुछ हमारे में से लोग उनके साथ मिले। अभी भी ये कुछ लोगों को लग रहा है, जो कबूतर बने हुए बिल्ली को सामने देख के, बिल्ली अवाम है इस वक्त, अवाम इनको दबोचेगी जिस वक्त उनको मौका मिलेगा, मैंडेट अपना वो उसका इस्तेमाल करेगी अपने राइट का। इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आपने हार के अपोजिशन में बैठना है। या मेरी बात सुन लेना, मुझे ब्रेक लेनी नहीं, मेरी बात सुने कंप्लीट, सिर्फ 2 फिक्रे बोलने दो, 2 फिक्रे बोलने दो प्लीज। मैं ये कहना चाहती हूँ कि ये किसी के भी हक में नहीं होगा। ये इसी तरह ही आते हैं 1 आध साल का कहकर फिर कोई नहीं जाता। मैं ये कहना चाहती हूँ कि जमहूरी लोग अभी भी अकल का मुजाहरा करें, इलेक्शन कराएं। क्या होगा? इनको क्या इल्हाम है कि हमने जीतना है? कोई जीत जाएगा, कोई हारेगा, लेकिन हम होंगे तो जरूर ना सियासी लोग। ठीक है, मुझे ब्रेक लेनी है। इस पे राना एहसान साहब का हम जो है वो वर्डिक्ट लेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। राना एहसान साहब बताइएगा कि मुसर्रत साहिबा ने कहा कि आपको NRO2 मिला है, आप लोगों को NRO2 मिला है या इमरान खान साहब को NRO दिया गया है? जैसे कि मलिक साहब भी फरमा रहे थे कि उनको बनी गला का रेगुलाइज करवाना और फिर 62-63, तो किसको NRO मिला है? ठीक है राना साहब, थोड़ा सा टेक्निकल इशू, आपकी आवाज़ जो है वो नहीं आ रही है। मैं वापस कुंडी साहब की तरफ जो है वो ले आती हूँ। आई थिंक योर माइक इज़ म्यूट, तो आप उसे एक दफ़ा चेक कर लीजिए। मीनवाइल जो है हम चूँकि ज़ाहिर आपके साथी यहाँ पर बैठे हुए हैं, PDM में आपकी शमूलियत तो है और फिर ज़ाहिर आप भी रिप्रेजेंट कर ही रहे हैं हुकूमत को। मुझे बताएं कि NRO2 दिया गया आप लोगों को, बातचीत हुई आप लोगों की? हेलो, देखिए पहले आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए और मैं अपनी बहन चीमा साहिबा की इन्फॉर्मेशन के लिए अर्ज़ करूँ कि हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी PDM का हिस्सा नहीं है। ठीक है, हम PDM से काफ़ी अर्सा पहले निकल चुके थे, हम इत्तेहादी जमात में से हैं, लेकिन अब अवामी नेशनल पार्टी और पीपल्स पार्टी PDM का हिस्सा। इत्तेहाद तो बरकरार है ना, पंजाब में जोड़ तोड़ तो बरकरार है। नहीं तो बिल्कुल है इत्तेहाद, तो हम पॉलिटिक्स में बिलीव करते हैं, इत्तेहाद होता रहता है। इनके साथ भी हमारा एक इत्तेहाद हुआ था, PTI ने हमें वोट किया था, हमने इनको वोट किया था, होता रहता है इत्तेहाद, पॉलिटिक्स में तो चलता रहता है। देखिए चीमा साहिबा ने बात की इलेक्शन कमीशन के हवाले से। देखिए इलेक्शन कमीशन कौन था? ये जो हमें हमेशा जो 4 साल ताने थे जी, ये नैब का चेयरमैन किसने लगाया? आप लोगों ने लगाया। आज हम पूछते हैं ये ECP का जो है कौन है चेयरमैन? ECP कौन है? चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है? आप नहीं लगाया। आपके लीडर ने वजीरिस्तान की पार्टी पे, मुझे आज भी इंटरव्यू याद है
کہ ایک چینل پہ پرائیویٹ چینل میں کہتے کہ اس سے اچھا بندہ مجھے پاکستان میں نہیں ملا جس کو میں نے چیف الیکشن کمیشنر لگایا. آج آپ اس پہ دیکھیے وہ ایکٹ وہ جو پارلیمنٹ میں الیکشن کمیشن نہیں ملتوی کیے, پارلیمنٹ میں جو ہے وہ بل پاس ہوئے. آپ پارلیمنٹ میں ہیں نہیں, آپ قومی اسمبلی میں نہیں, آپ حصہ نہیں ہیں, آپ سینٹ کا حصہ ہیں, تو وہ چیز پارلیمنٹ کی وجہ سے ہوئی. تو سر پیار محبت سے بلا لینا, کیا مسئلہ ہے اس میں؟ ہم تو کل کہے آپ آئیں, دیکھیں ہمارے پاس بڑی سر پیار محبت, دیکھیں کم میجورٹی تھی ہماری. اگر آج یہ پارلیمنٹ میں آج موجود ہوتے شاید یہ اپنی اتحادیوں کو دوبارہ راضی کر سکتے تھے اور ان کے ساتھ شامل ہوتے, ہمارے اوپر اعتماد کی تحریک لا سکتے تھے. اب یہ کہتے ہیں الیکشن سے, تو ہم الیکشن سے نہیں دوڑتے. آپ کے چیئرمین نے ہمارے پارٹی کے ورکر کے مقابلے میں کراچی سے الیکشن لڑا, ان کو ہرایا. آپ کے وائس چیئرمین کی بیٹی کو ہرایا. آپ کے شکور شاہ صاحب نے اس میں حلقے میں الیکشن ہو رہا تھا, وہ کھڑا ہو گیا کہ ہم نے تو صفے نہیں دیے. ہاں وہ عدالت چلے گئے. ہم نے اب آپ کی مانے, آپ کے میں نے کی مانے, کس کی مانے کہ آپ نے صفے دیے ہیں کہ نہیں دیے؟ آپ کے میں نے کہتا الیکشن مت کرو, آپ نے ملتوی کرا الیکشن, ہم نے نہیں ملتوی کرا, ہم تو الیکشن لڑ رہے تھے آپ کے ساتھ. ٹھیک. اور آج بھی اگر ان کی خواہش ہے جس طریقے سے الیکشن صفے دینا چاہتے ہیں قومی اسمبلی سے, تو وہ صفے ہیں. ہم یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگوں کو این آر او نہیں دیا گیا کوئی؟ کے اتحادی صاحب وہ کیا کہتے ہیں, ہم نہیں کہتے, ہم تو مخالف ہیں نا. ہم تو چلو کیونکہ یہاں پر ان کا کنفلکٹ آف انٹرسٹ کی بات آ جاتی ہے. ان کے جو وزیر اعلیٰ صاحب ہیں جن کو انہوں نے بٹھایا ہوئے کے اتحادی صاحب وہ کیا کہتے ہیں, ہم نہیں کہتے, ہم تو مخالف ہیں نا. ہم تو چلو بری بات, ان کے پرویز علیہ صاحب کی اسٹیٹمنٹ اٹھا لیں, ایک انٹرویو ایک نجی چینل کو, ایک ایسے چینل کو جو ان کا بہت ہی چہتا چینل ہے, اس کو انٹرویو دیا, اس سے کیا کیا باتیں کی. سر آپ لوگوں میں بھی تو بہت ساری چیزوں پہ اختلاف ہوتا ہے. نہیں دیکھیں میں کہہ رہا ہوں, اس میں وہ اتحادی ہیں. نہیں میں کہہ رہا ہوں کہ ہماری 12-13 جماعتیں ہیں, کچھ ایشوز پہ ہمارے اختلاف ہوں گے, کچھ پہ ہم اکٹھے ہوں گے. انہوں نے تو کہا تھا عمران خان نے تو میرے اور میرے بیٹے کے خلاف کیس بنایا, کس کے کہنے پہ بنایا؟ ڈی جی ایس, فارمر ڈی جی ایس کے کہنے پہ بنایا. ٹھیک ہے, ہم تو نہیں کہہ رہے ہیں نا, وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے خلاف بھی کیس بنے. اور پھر دیکھیں جمہوریت بہترین انتقام ہے ہم کہتے ہیں. وہ جو منصل ہے جس کے ساتھ عمران خان سے تصویر کھنچوانا پسند نہیں کرتے تھے, آج شامود قریشی, پرویز خٹک, فواد چودھری صاحب ان کے دربار میں حاضر ہوتے ہیں, ایسی ڈسپنٹ کریں. یہی جمہوریت ہے. اور ایک جمہوریت بہترین انتقام یہ ہے, جس اسحاق ڈار کو یہ برا بھلا کہتے تھے, آج ان کا صدر جو ہے ان کی او بھگت کرتا ہے ایوان صدر میں. یہ جمہوریت بہترین انتقام ہے. یہ چیزیں ہوتی ہیں. ہم تو کہتے ہیں آپ جمہوری طریقے کریں, آپ ایسی باتیں نہ کریں کہ کل ایک ایسا موقع ہے جس پہ آپ کو وہ چیز کرنی پڑے اور پھر آپ کو جو ہے نا پھر آنکھیں نہ ملا سکے, پھر اس کے لیے آئے مائشائیں کریں کہ یہ ایسے نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے. رانا احسان صاحب, ملک صاحب نے جو جس طریقے سے کہا ہے کہ این آر او عمران خان صاحب کو دیا گیا, کس کے تھرو این آر او دیا گیا, ملا بھی کہ نہیں ملا, یا آپ ایسے الزام تراشی کر رہے ہیں کیونکہ آپ لوگ ہی نہیں مانتے کہ آپ کو این آر او 2 ملا؟ دیکھیں ہمارے پاس یہ جو نیب کے قوانین تھے, یہ ہمارے پاس آپشن اوپن تھی کہ ہم انہی کالے قانون کو, جن کو ہائی کورٹ, سپریم کورٹس, پولیٹیکل انجینئرنگ, ہیومن رائٹس وائلیشن, پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے لیے کہا گیا کہ یہ آلہ بن چکا ہے, اور جس طریقے سے بلیک میل کر کے ان کو جو چیئرمین تھے اور پھر ان کو آرڈیننس کے ذریعے ان کی نوکری میں توسیع کی گئی. تو یہ ہم چاہتے وہی کالا قانون آج ایسٹ بیونڈ مینز کے اندر ساری پی ٹی آئی اور ان کی قیادت اور عمران خان کو اندر کر دیتے, لیکن ہم نے سمجھا کہ ایسے نہیں کرنا, اور اس میں سے جو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا ایلیمنٹ تھا وہ ہم نے باہر نکال دیا. تو ہم نے تو کوئی این آر او 4 سال جو انہوں نے وچ ہنٹنگ کی, اس سے یہ کیا ثابت کر سکے؟ ہیروئن کا کیس بنایا انہوں نے رانا ثناء اللہ کے اوپر. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ نہ ہم نے کوئی این آر او لیا, ان کو ضرور جو ہم نے نیب ترامیم کی, ہم اس کالے قانون کو استعمال کر کے یہ ان کا رگڑا نکال سکتے تھے, لیکن ہم نے نہیں کیا, اس باب کو بند کر دیا جو پولیٹیکل انجینئرنگ, پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا باب. سر لیکن وہ تو کہتے ہیں بظاہر آپ لوگوں نے فائدہ اٹھا لیا نا. نہیں ہم نے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا, کیونکہ وہ نظام بھی کچھ ثابت نہیں کر سکا. تو اس نظام کو ختم ہونا تھا, وہ جو ایک پولیٹیکل وکٹمائزیشن تھی اس میں نیب میں, اس کو ہم نے ختم کیا. دیکھیں این آر او کی ایک مزاحیہ میں آپ کو بات بتا دیتا ہوں. یہ ڈی جی آج کل کہہ رہے ہیں کہ آئی ایس آئی کے جو چیف ہے اس کو کرپشن کے خلاف کام کرنا چاہیے, آئی ایس آئی کو رول ادا کرنا چاہیے. تو جب انہوں نے رول ادا کیا تھا, عمران خان کو بتایا ڈی جی آئی نے کچھ کرپشن کے بارے میں, تو ان کو انہوں نے نوکری سے ہٹا دیا تھا. تو وہ بھی یاد ہے کن کے بارے میں بتایا گیا کیا ہوا. تو این آر او لینے کے تو یہ عادی ہے. ابھی کے پی کے حکومت میں ہیلی کاپٹر کے اوپر جو لیجسلیشن لے کے آئے, کیسا این آر او ہے؟ یہ این آر او ہے نا. اور دوسرا یہ جو الیکشن جلدی مانگ رہے ہیں, یہ کس خطرے کے تحت الیکشن مانگ رہے ہیں؟ معیشت کا تو ان کو فکر نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ معیشت تو تباہ انہوں نے کی.
एहसान साहब, लेकिन विद ड्यू रिस्पेक्ट, लेकिन मईशत का मसला मेरा भी है, मईशत का मसला आम आदमी का है, और मईशत पर अगर बात नहीं हो रही तो फिर हम क्या समझेंगे, किसको हमारा दर्द है? और आप मैं बात कर लूंगा, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि ये मईशत की वजह से जल्दी इलेक्शन नहीं मांग रहे, ये अपने केसेस की वजह से जल्दी इलेक्शन मांग रहे। तो सर आप बड़ेपन में मुजाहरा कर लेना, आप उनको दावत दे दें, दावत आम दे दें, आप ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुला लें, आप इमरान खान साहब को बजाहिर जाकर खुद कायल कर लें, इसमें क्या मसला है? देखें, कल बिलावल भुट्टो साहब ने ओपनली जो है वो कहा कि आपको जो है वो असेंबलियों में आना चाहिए, बड़ी ओपन दावत दी। उससे पहले हमने मिसाके मईशत की दावत दी, सदर आरिफ अलवी को ये पैगाम दिया गया कि आप जो है वो पार्लियामेंट के अंदर वापस आएं। तो हर लिहाज से हुकूमत के तो, लेकिन जब आपका इरादा ये, उन्होंने जवाब में इलेक्शन से ही सिर्फ मशरूत किया कि उन्होंने कुछ और भी चीजें कही हैं? आपको जवाब में उन्होंने क्या कहा? देखिए, वो तो आपको रिपोर्ट हो चुका है ना कि इनको अपने केसेस के भी खतरात हैं। अच्छा, केसेस माफ कराने की बात कर रहे थे वो? देखिए, ये तो रिपोर्ट हुई है चीज, ये तो बड़ी ओपनली रिपोर्ट हुई है कि केसेस का भी उनको बड़ी फिक्र है। फिर तो ये इनडायरेक्टली आप ये कहना चाह रहे हैं कि खान साहब आप लोगों से एनआरओ मांग रहे हैं? अब ये 2 है या 3 है, ये तो आपने डिसाइड करना। इसलिए रहे इलेक्शन जल्दी इसलिए मांग रहे हैं, उनको पता है कि उन्होंने जो काम किए, जो उनके कारनामे वो उनके आगे आए हुए हैं, और उनको खतरा है कि ये उनकी जो पॉपुलैरिटी जो उनको लगता है बड़े पॉपुलर है, वो दम तोड़ती जा रही है, और वो उनको नाअहली का जो है तलवार लटकी हुई है। तो उससे पहले वो इलेक्शन चाहते हैं, इसके अलावा तो कोई और वजह नहीं है इलेक्शन अर्ली मांगने की। चले आपने ये तो कह दिया कि वो इलेक्शंस क्यों मांग रहे हैं अर्ली, वो तो आपने वजह बता दी, लेकिन यहाँ पर ये भी पॉइंट है, जब नून लीग इक़्तिदार से बाहर थी, अपोजिशन में थी, तो आप लोग कहते थे कि जितना ये एक पेज पर है एस्टेब्लिशमेंट के साथ, इतना हम आधा भी होते तो हम कमाल कर देते, मुल्क को कहां से कहां पहुंचा देते। आज आप लोग एक पेज पे हैं। देखिए, बिल्कुल जो है एस्टैब्लिशमेंट जो है न्यूट्रल अपना रोल अदा कर रही है, जो उनका आईनी रोल है, वो उस तरह हमें सपोर्ट नहीं कर रही जिस तरह पीटीआई को करती थी, लेकिन अपना वो एक आईनी जो अमल है वो अपना यही चाहते थे ना, नवाज शरीफ साहब यही चाहते थे ना, उनका स्लोगन तो यही था कि ये पॉलिटिकल हो जाए, तो वो आप कह रहे हो गए। नवाज शरीफ ने कहा था जितनी इनको सपोर्ट मिली उसकी 20-30% भी हमें मिल जाए तो हम मुल्क को कहां ले जाएंगे। तो इसका मतलब है कि आपको एस्टेब्लिशमेंट की कोई सपोर्ट नहीं है एहसान साहब, ये आप कहना चाह रहे हैं? सपोर्ट हमें कोई गैर आईनी सपोर्ट जो इनके पास थी वो हमारे पास कोई नहीं है। आईनी वो अपना रोल जरूर अदा कर रहे हैं। तो फिर आपने मुल्क कहां से कहां पहुंचाना है अब, अगर आपके मुताबिक सब कुछ? मैं आपको बताता हूँ, हमने वो फैसले किए जिसकी हमें कोई खुशी नहीं है। हमने IMF के मुआहदे को बहाल किया, हम लोगों ने बिजली महंगी की, पेट्रोल महंगा किया, उसका कोई हमें फायदा नहीं हुआ। सर मुश्किल फैसले किया आपने, सियासत कुर्बान किया है। बसरा साहबा, उन्होंने आपको जवाब दे दिया, वो कह रहे कोई एनआरओ नहीं, और बल्कि उन्होंने बता दिया जो आप इल्जाम लगा रहे हैं ना उन पे, उन्होंने कह दिया जी हमें कोई सपोर्ट नहीं है, मुदाखलत नहीं है। देखिए, मैं पहले तो ये मेरे भाई हैं, बहुत काबिल एहतराम है, मुझे ये बताएं कि गैर आईनी सपोर्ट क्या थी, वो उसको डिफाइन करें, और आईनी सपोर्ट क्या उसको भी डिफाइन करें अपनी बारी पे। देखें, और सबसे इम्पोर्टेंट चीज ये है कि 2 सवाल इनसे लाजमी पूछिएगा कि वाकई और मुल्क को कहाँ लेके जाना है। तजर्बाकार टीम को लॉन्च किया गया, मुसल्लत किया गया, आ गए। अब आज भी मैं हैरान हूं इनके कॉन्फिडेंस के ऊपर। मैं अभी बिलावल का देख रही थी, ट्वीट की थी उन्होंने कि 10 रुपए की रोटी और 15 रुपए का नान, हाय इमरान खान। अब मैं उनको बताना चाहती हूँ कि छोटी सी मार्च आपने, नन्ही मुन्नी मार्च निकाली थी, सिंध से आप इस्लामाबाद तक आए थे, हमने आपको फैसिलिटेट किया था, मतलब कि कोई हमने तशद्दुद नहीं किया था, ना हमने पैनिक किया था, क्योंकि सबको पता था कि सिंध का क्या हाल करके तो यकीन के कौन सी अवाम की सपोर्ट के लिए और कौन सी महंगाई के लिए ये निकले। फिर एक मार्च इनकी लीडर ने भी निकाली थी जो दम तोड़ गई थी लाहौर से गुजरावाला जाके। आज मैं इनकी इतला के लिए अर्ज है, 25 रुपए की रोटी है, 35 रुपए का नान है, और आटे के ऊपर जिस तरह से ये प्रोपेगंडा करते थे उससे डबल कीमत के ऊपर आज हो गया हुआ है। 1300 रुपए का 1265 का था 20 किलो का तोड़ा, आज वो 25-26 रुपए में, 2500-2600 में भी नहीं मिल रहा। दूसरी जो अहम बात है, पाकिस्तान के अंदर टेक्सटाइल बंद, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री बंद, पाकिस्तान के अंदर कारोबार बंद, पाकिस्तान के अंदर एग्रीकल्चर तबाह। 8 माह की परफॉर्मेंस तो इनको बतानी पड़ेगी कि जिस हालत में इनको हमने मुआशत दी थी, 6% की ग्रोथ क्या थी कि नहीं, इवन आफ्टर कोविड। दुनिया ने कोविड के बाद के जो हालात थे, बेस्ट इकोनॉमीज फेल हो गई थी, पाकिस्तान वो वाहिद उस वक्त खुशकिस्मत मुल्क था
ٹھیک ہے, لیکن مسرت صاحبہ آپ لوگوں کے پاس بھی 200 لوگوں کی معاشی ٹیم تھی, ایکسپیرینس ٹیم تھی, آپ لوگوں کے پاس بھی 100 ڈیز پلان تھا, آپ لوگوں کے پاس بھی یہ آپشن تھی کہ آپ فیصل آباد کی انڈسٹری اٹھا کے بنگلہ دیش لے جاتے, تو آپشنز تو آپ لوگوں کے پاس بھی بہت تھی, باتیں تو آپ لوگوں نے بھی بہت ساری کی ہیں, لیکن مسئلہ یہ کہ جو بات آپ نے جو وہ کہتے ہیں پنجابی میں مسرت صاحبہ میری دکھتی رکھتے ہاتھ رکھ دیتا ہے, اور وہ ہے معیشت, وہ ہے عام آدمی کا مسئلہ, وہ ہے انڈے مہنگے, دودھ مہنگا, آٹا مل نہیں رہا پنجاب میں, اور پھر پتہ نہیں کیا کیا اور رونے ہوئے ہیں ہم آپ کے آگے. لیکن کنڈی صاحب نا میری بات فروا, میری ایک فکرہ سن لینا فروا. جی. میں یہ کہتی ہوں کہ ہماری جو بھی باتیں تھی پرفارمنس ورسز پرفارمنس اور لاجک کے ساتھ باتیں کریں, ایسے نہ بلیم گیم کریں. دیکھیں بات یہ ہے کہ اس وقت یہ مہنگائی کا وہ حویلا مچاتے تھے اور ہم یہ بتا رہے تھے کہ پاکستان میں معیشت کے تمام اشاریے بہتر ہیں, خطے میں سب سے سستا ترین اس وقت ملک تھا جس کا یہ مذاق اڑاتے تھے. دنیا میں پاکستان اس وقت سستا ترین ملک تھا آفٹر کووڈ, اور آج پاکستان کے اندر جو حالات ہے, اب ڈالر جس طرح سے اڑان اس کو دی ہوئی ہے انہوں نے خود, میں تو اب یہ کہوں گی کہ یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے حالات اس طرح کے کیے جائیں, اور پھر جیسے یہ تجربہ کار ٹیم کہہ کے مسلط کیے گئے تھے, کچھ اور ٹیمز ہمارے اوپر مسلط کی جائے. لیکن میں ان کو بتانا چاہتی ہوں اس طرح کسی کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے, نہ پاکستان کے لیے نہ ان کے لیے ہے. سو ان لوگوں نے پولیٹیشنز کو نکمہ ترین ثابت کرنا تھا. یہ تو خیر ماشاءاللہ سے میں کہتی ہوں ان کی تو پرفارمنس 8 ماہ کی آسکر وننگ پرفارمنس ہے, لیکن آگے جو ہونا تھا ہو گیا. پاکستان کا سوچیں, اس طرح یہ ملک نہیں چل سکتا, برباد کر کے رکھ دیا چلتے ہوئے ملک کو. آگے ہمیں چاہیے کہ جو غلطیاں جس چیز سے بھی ہو گئیں وہ ان کو ٹھیک کرے. پاکستان اگر ہے تو سب ہیں, یہ ان کو یاد رکھنا پڑے گا. ٹھیک ہے, اور چونکہ بات چیت کرنی ہے مسرت صاحبہ مجھے جانا ہے, اور بات چیت کرنی ہے تو اس کے لیے مفاہمت ضروری ہے, تو مفاہمت کے بادشاہ بھی موجود ہیں, اس پہ ایک بات کریں گے, بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. کنڈی صاحب, مسرت صاحبہ نے تو دعوت دے دی ہے, وہ کہہ رہی ہیں کہ ہم بات کرنے کے لیے تیار ہیں, اور بظاہر لگ بھی ایسے رہا ہے. مجھے بتائیں آپ کتنا اہم کردار ادا کر رہے ہیں اس کھینچا تانی کو کم کرنے کے لیے؟ دیکھیں میرے لیے بڑی کولیگ ہیں, آنریبل ہیں مسرت چیمہ صاحبہ. اگر یہ آفر کی ہے تو میں اپنی پارٹی کے چیئرمین سے میری بات نہیں, میں ان کی آفر آج ایکسیپٹ کرتا ہوں. کیا اپنے پارٹی چیئرمین کے بیاف پہ یہ بات کر سکتی ہیں؟ سوال ہی نہیں کرتا. یہ تو خوشخبری ہوگی, مجھے لگتا ہے مٹھائی کا ڈبہ منگوا لیں. نہیں یہ نہیں کریں گی, مجھے پتہ ہے ان کے پارٹی کا چیئرمین. میں عرض کرتی ہوں میں کیا بات کہہ رہی ہوں, سن لینا اب یہ نہیں کنڈی بھائی, چلو میں بات بھائی میں یہ کہہ رہی ہوں, میں صرف اتنی بات کہہ رہی ہوں کہ تمام پولیٹیکل فورسز کو یہ سوچنا چاہیے کہ الیکشن ہی اس ملک کے تمام مسائل کا واحد حل ہے. الیکشن کے لیے ہم آگے بڑھے, ہار جیت تو ہوتی رہتی ہے. جی دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی نے بہت سے الیکشن جیتے بھی ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی نے بہت سے الیکشن ہارے بھی ہیں, چیزیں بھی ہوئی. ہم ہمیشہ کہتے ہیں دیکھیں ہم جب بھی اس ملک میں الیکشن ہوتا ہے ہر اپوزیشن جماعت کہتی ہے اس ملک میں دھاندلی ہوئی ہے. ہم کیوں ان کو آفر کر رہے ہیں بلاول صاحب کی آخری آفر کی, آئیں ہم ایسی قانون سازی کریں کہ کل الیکشن ہو, جو جماعت بھی ہارے, الیکشن ریفارمز کی بات کریں, جو جماعت بھی ہارے. ہم نے سپریم کورٹ میں بھی کہا تھا جو جماعت بھی ہارے کم از کم یہ نہ کہے کہ الیکشن میں دھاندلی ہوئی. ہم کہیں گے فری اینڈ فیئر الیکشن ہوئے, عوام نے ہمیں ووٹ نہیں کیا. ہم چیز اکانومی کی یہ بات کر رہی ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ اکانومی کی سچویشن بالکل بری ہے, ہم اس کو ٹھیک کرنا پڑے گا. ہم نے اگر اس کو ٹھیک نہیں کیا ہمارے الیکشن ڈیفیکلٹ ہو گیا, ہم مانتے ہیں کیونکہ ہم پبلک میں سے ہیں. ہم یہ نہیں کہتے کہ ہم اس ٹماٹر اور پیاز کے لیے نہیں ہیں, بلکہ ہم آئے ہیں ٹماٹر اور پیاز کے لیے اور روزمرہ کی اشیاء کو سستا کرنے کے لیے, عوام کو سہولیات دینے کے لیے ہیں. یہ چیزیں ہیں, لیکن یہ چیزیں کہنا جی آپ نے یہ مارچ کیا, آپ نے کیا کیا. ہمارا لانگ مارچ کراچی سے اسلام آباد تک تھا, اور ہم نے کہا تھا کہ ہم یا آپ استعفیٰ دیں الیکشن کریں یا عدم اعتماد کی تحریک کا سامنا کریں. آپ نے الیکشن نہیں کروائے, آپ نے اناؤنس نہیں, آپ کے بیاف پہ جس طریقے سے لیکن انہوں نے جو فرلانگ مارچ کیا, جو آتے تھے دوپہر کو بھن ٹھن کے اور شام کو سے پہلے چلے جاتے تھے, پھر ورک فرام ہوم شروع کیا. اگر آج پیپلز پارٹی کا خدا خاصا بندہ اگر ایسا ہوتا پھر یہ کہتے ہیں یہ چھپ کے بیٹھ گئے گھر میں. عمران خان صاحب نے پہلے 60 جلسے کیے نا, اب آخر 120 جلسے کریں, کیوں نہیں نکلتے گھر سے؟ کریں جلسے, کتنے کرنا چاہتے ہیں, کیوں گھر میں بیٹھ گئے, کریں پروگرام کریں. پنجاب میں مدد کر رہے ہیں نون لیگ کی بھرپور طریقے سے. میری بالکل, ہمارا دیکھیں ہمارا ایک جمہوری حق ہے, میں نے پہلے بھی کیا, پرویز الہی صاحب ہمارے ڈپٹی وزیر اعظم رہے, پھر ان کے ساتھ گئے ہیں, پھر ہمارے ساتھ بھی آئے, پھر ان کے ساتھ گئے. یہ تو جمہوریت ہے, اور میری ذاتی خواہش یہ ہے کہ اگر 10 ووٹوں کا وزیر اعلیٰ بن سکتا, ہم دیکھ رہے ہیں آپ لوگوں کی طرف سے پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ, دیکھیں اگر 10 ووٹوں کا وزیر اعلیٰ بن سکتا تو 60 ووٹوں والا وزیر اعلیٰ نہیں بن سکتا. یعنی آپ کا کینڈیڈیٹ موجود ہے؟
نہیں میری خواہش ہے, میں پیپلز پارٹی کا ترجمان ٹھیک ہے. ہوں, میری ذاتی خواہش ہے کہ جے اعلیٰ وزیر اعلیٰ ہو. نام بتا دیں, کوئی ایک آدھا نام تو ہوتا نہیں ہے. دیکھیں وہ تو پارٹی لیڈرشپ نے فیصلہ کرا, میری خواہش ہے, میں نہیں کہہ کوئی رہا candidate ہوں, پی ایم ایل این کی خواہش ہے کہ ان کا وزیر اعلیٰ ہو. ملک احمد خان انہوں نے نام دیا نہیں ہوا ہے. دیکھیں ان کا جمہوری حق بنتا ہے, ان کی میجورٹی ہے, ان کی میجورٹی جمہوری حق بنتا ہے, لیکن میں بھی خواہشات میں پابندی نہیں ہے نا. ٹھیک. اب ان کی خواہش ہے مسرت چیمہ صاحب کہ ان کی پارٹی کا وزیر اعلیٰ ہو, اب ان کی مجبوری ہے, بلیک میلنگ ہے یا جو بھی ہے. تو آپ کہہ رہے ہیں نون لیگ کی مجبوری ہے کہ پیپلز پارٹی کا وزیر اعلیٰ ہو؟ کہ انہوں نے پرویز الہی کو بنایا, انہوں نے کہا تھا ہم بلیک میل نہیں ہوں گے. تو سر وہ اگر 10 پارٹی والا وزیر اعلیٰ بن سکتا ہے, 7 پارٹی والا کینڈیڈیٹ ہو سکتا ہے, تو اس میں کیا مسئلہ ہے؟ ہم تو کہتے ہیں دیکھیں پہلے ہی دن ہی پریزیڈنٹ زرداری صاحب نے کہا کہ میرے لیے جو ہے وہ حمزہ شہباز بھی میرے بیٹے کی جیسے ہے, کوئی فرق ہمیں نہیں ہے. ٹھیک ہے, اب پچھلے ان کی میجورٹی ہم ان کو آفر کی. یہ تو میں اپنی خواہشات, میری چھوٹی موٹی خواہشات ہیں, اس پہ آپ کیوں پابندی لگا رہی ہیں؟ اگر میں نہیں ہم تو بس یہ کہتے ہیں کہ وہ نام بتا دیں, حسن مرتضیٰ ہی ہیں کہ کوئی اور نام ہے؟ یہ تو دیکھیں اگر ہمیں چانس ملا تو پھر پارٹی لیڈرشپ نے فیصلہ کرنا, ہمیں نہیں فیصلہ نہیں کرنا. یہ تو مطلب ہے کہ پارٹی یعنی ابھی اس پہ سیٹلمنٹ ہو رہی ہے. یہ تو ایسی میں اپنی خواہش کا اظہار کیا نا. ٹھیک ہے, بڑی اچھی خواہش ہے. نہیں ٹھیک ہے, لیکن دوسری دیکھیں اب یہ چیزیں ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جو مسرت صاحبہ نے پہلے بات کی تھی نا کہ جی ڈکٹیٹر آتے ہیں, یہ چیزیں ہو جاتی ہیں, وہ چیزیں ہو جاتی ہیں, تو آپ آئیں ہم ایسے قانون سازی کریں کہ ان کو موقع نہ ملے. اب پرابلم یہ ہے کہ جو آپ کے ساتھ ہے انہوں نے 10 سال وردی کی سپورٹ کی. یہ فواد چودھری صاحب ہمارے بھی انفارچونیٹلی ترجمان تھے, اور مشرف صاحب کی بھی تھے, ان کے بھی ہیں, کل پتہ نہیں کس ہر پارٹی میں. آپ فکر نہ کریں, اب ایسے نو مسرت چیمہ صاحب کے ساتھ کھڑی ہوں اور کسی اور پارٹی کے ترجمان کی بن جائیں. ہو سکتا ہے آپ کو جوائن کر لیں, آپ ان کو جوائن کر لیں. میرے خیال میں لیکن ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ میجورٹی ایسے لوگ آپ کے ساتھ ہیں جنہوں نے ہمیشہ آپ کے لیڈر نے مشرف کے ریفرنڈم کو سپورٹ کیا تھا. خیر بعد میں انہوں نے معافی مانگ بھی لی تھی, میرے خیال میں معافی مانگی تھی, مجھے نہیں پتا. تو ایسے آپ کے دیکھیں جمہوریت جو ہے بہت گندی جمہوریت ہو, ہم پولیٹیکل لوگ ہیں, ہمیں آپس میں بیٹھنا چاہیے, ہمیں اسٹیبلشمنٹ کو نہیں کہنا چاہیے کہ ہمارے ووٹ پورے کرو. ہمارے دیکھیں وہ اسی پہ آ رہا ہوں, آپ نے کہا نا اسٹیبلشمنٹ, ہر ادارے کو اپنا رول پلے کرنا چاہیے. عمران خان صاحب تو کہتے ہیں مجھے جب میں نے ووٹ نہیں دیتے میں تو فون کرتا تھا کہ یار مجھے ووٹ نہیں دے رہے, آئے ووٹ ڈروائیں اسے. ابھی وہ کہہ رہے رابطہ نہیں ہے ان کا اسٹیبلشمنٹ سے. کس کا؟ عمران خان صاحب ریٹائر ہو گئے نا, آج کی وہ تو ریٹائر ہو گئے نا. ٹھیک ہے احسان صاحب, آپ لوگوں کا بھی تو کینڈیڈیٹ موجود ہے. آپ لوگ کل تک کہتے تھے کہ 10 سیٹوں والا وزیر اعلیٰ بنا دیا, آج آپ 7 سیٹوں والوں کو کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ بنا دیں گے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. پی ڈی ایم کی صورت میں آپ کو بھی نقصان ہوا ہے, عوام کے نظر میں نون لیگ انہوں نے کہا نہیں ہے, آپ اسٹیٹمنٹ اپنی طرف سے ڈال رہی ہیں کہ 7 وزیر اعلیٰ, انہوں نے نہیں کہا ایسی بات. نہیں ہم تو پاسبلٹیز پہ بات میں تو اپنی خواہشات کا اظہار کیا. نہیں خواہش اچھی ہے, میں اسی خواہش کو لے کے چل رہی ہوں کہ ان کی بھی تو کچھ خواہش ہے نا, چھوٹی موٹی خواہشات ہوتی ہیں. دیکھیں اس کے اندر جو ہے نا کہ کینڈیڈیٹ کون ہوگا وہ تو پی ڈی ایم ڈیسائیڈ کرے گی, اور جہاں پی ڈی ایم کہہ چکی ہے کہ جو میجورٹی جماعت ہے اس کو حق ملے گا کہ وہ اپنا سی ایم بنائے. اگر ایسا نہیں بھی ہوتا, پی ڈی ایم اگر کنسنسس بیسڈ فیصلہ کرتی ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ وہ فیصلے کی آؤٹ کم کیا ہوتی ہے. یہاں سوال پوچھا تھا کہ آئینی مدد کیا ہوتی ہے اور غیر آئینی مدد کیا ہوتی ہے. تو غیر آئینی مدد ہوتی ہے جب پوری عوام کو کہا جاتا ہے کہ مثبت رپورٹنگ کریں, اور پھر جو مثبت رپورٹنگ نہیں کرتا اس کا پروگرام بند ہو جائے, اور تو اس کو یہ غیر آئینی مدد کہتے ہیں. جب سینٹ میں آپ کے پاس ووٹس پورے نہ ہوں اور وہ ووٹ پورے کرا دیے جائے, جب بل کے نمبر پورے نہ ہوں اور نمبر کرا دیے جائیں پورے, تو اس کو غیر آئینی مدد کہتے ہیں. جب آپ پوری اپوزیشن, یہ تو عمران خان صاحب کے اپنے بیان ہے نا جی کہ ہم بل پاس کراتے تھے, اور یہ ابھی سینٹ والا بھی جو ہے وہ انکشاف ہو چکا ہے, 11 سال کے پروجیکٹ کا بھی انکشاف ہو چکا ہے, سارے انکشافات عارف الوی نے مدد الیکشنز کے اندر اس کا بھی انکشاف ہو چکا ہے. تو یہ ساری غیر آئینی جو ہے وہ مدد ہوتی ہے, اور آئینی مدد یہ ہوتی ہے کہ آپ نیوٹرل ہو جائیں اور اس چیز کو ویلکم کریں, تو اس کو آپ آئینی مدد کہتے ہیں. دوسرا جو میں رسپونڈ کرنا چاہوں گا کہ دیکھیں ہم ایگری کرتے ہیں آج مہنگائی ہے اور بدترین مہنگائی ہے, آپ کے پاس ڈالرز کا کرائسس ہے اور بدترین کرائسس ہے, لیکن یہ کیوں ہے یہ یاد ہمیں کرنا ہوگا. یہ اس لیے ہے کہ 3-4 سالوں میں 1400 ارب کا جو خسارہ ایگزسٹ ہی نہیں کرتا تھا گیس سیکٹر میں, انہوں نے تباہی پھیر دی گیس سیکٹر کے اندر. جو 1100 ارب کا خسارہ پاور سیکٹر میں تھا جس کو 72 سال لگے بننے میں, وہ انہوں نے 2500 ارب پہ لے گئے. تو ملک کے اندر 25,000 ارب کے قرضے لے لیے انہوں نے 3.5 سالوں میں, کھوکھلا کر دیا ملک کو. ٹھیک ہے, انہوں نے کھوکھلا کر دیا, لیکن اب پنجاب کی سچویشن میں آپ لوگ کیا کرنے لگے ہیں, وہاں پر کیا کیسے آپ لوگ اس کو کریں گے؟ سرپرائز ہے کوئی یا وہاں سے سرپرائز یا کریں گے؟ بڑی اس میں کلیئرٹی ہے, ووٹ آف کانفیڈنس کا موقع ہے, یہ اپنے نمبر گیم پوری کریں. اگر نمبر گیم پوری ہو جاتی ہے یہ اسمبلیاں ڈیزالو کر دیں, ادھر الیکشن اناؤنس ہو جائے گا. یہ آئینی رستہ ہے اور یہی ہوگا. اگر یہ ووٹ آف کانفیڈنس میں نمبر پورے نہیں کر سکے
तो इसका ये लेकिन अभी मतलब तक है साहब मुझे ब्रेक लेनी है, ब्रेक से आपके तरफ ही आऊंगी, लेकिन ये बातचीत भी तो करनी है एक ब्रेक के बाद। मुसर्रत साहिबा, नंबर पूरे हैं आपके? 11 के बाद क्या करने जा रहे हैं? जी फरवा अल्लाह का शुक्र है, नंबर हमारे पूरे हैं, लेकिन सवाल ये उठाया जाना चाहिए कि नंबर हमारे किस तरह से कम होने का खदशा है, ये किस तरह से ये एक्साइटमेंट का शिकार है। क्या ये दोबारा सिंध की मंडी लगाने का इरादा रखते हैं? क्या ये दोबारा हॉर्स ट्रेडिंग करेंगे? क्या ये दोबारा आइन शिकनी करेंगे? जिस तरह से पहले 25 लोटे मैन्युफैक्चर किए गए, कुंडी साहब कुछ कमेंट कर रहे हैं, जिस तरह से डिस्क्वालीफाई किया। और देखें, जब ये स्टेटमेंट आती है ना कि जी खिलाड़ी सब पे भारी, तो अभी तक तो पीपल्स पार्टी के ऊपर भारी पड़े हैं जरदारी साहब के वफाक की जमात को सिंध में सुकेड़ दिया, अब इंटीरियर सिंध में। उसके बाद भारी पड़े हैं सिंध की आवाम के ऊपर, जो कि इलेक्शन हो गया तो इनको बताएंगे कि कितना भारी भरकम बोझ था सिंध की आवाम ने जो उन्होंने उतारा है। पंजाब के अंदर द मोस्ट इररेलेवेंट पर्सन पॉलिटिकली, नंबर ऑफ सीट की शक्ल में देख लें, वोट बैंक देख लें। मैं दावत देती हूँ जरदारी साहब को और बिलावल को कि इलेक्शन लड़े लाहौर से, आए चेयरमैन साहब के मुकाबले में लड़ रहे, अगर इनको लगता है तो इनको बताएंगे किस तरह से। मैं तो कर रही हूँ, बल्कि मैं तमाम लीडरशिप इनकी जो है ना पीडीएम की, कि वो तमाम ठीक है, हमारे जवाब देना जहाँ से वो इलेक्शन लड़े, फजलुर रहमान भी लड़े, बिलावल भी लड़े, जरदारी भी लड़े, और मरियम और अगर किसी और ने भी आना है। अवाम के डर से ये खोद रहे हैं कि कहीं इलेक्शन से हम मुसर्रत चीमा साहब को सियासी जमात से ताल्लुक है, सियासत करने नहीं पता, क्योंकि इनके वोट माजी में जो है ना इनके फॉर्मर डीजी आईएसआई पूरे करते थे। अगर मुस्लिम लीग का सरदारी को तो सियासत आती है ना, ठीक है, जो सियासत में समझा जाता था। अगर मुस्लिम लीग काफ आपके चहेते परवेज इलाही साहब, जिन्होंने आपके मुतालिक रिमार्क्स किए थे बड़े अच्छे, अगर वो चले जाते हैं आपसे, तो फिर क्या मतलब है कि हुकूमत में आ सकते हैं? चांसेस हैं, आप इंडिकेशन दे रहे हैं। हम तो कहते हैं पॉलिटिक्स में कोई फर्क है, लेकिन वो आपके भी सुने ना, उस वक्त बनाए आप लोगों ने, लगाया ना। हम तो ये नहीं कह रहे मंडी लगा रहे हैं, हम तो ये कह रहे हैं इन्होंने देखें जरदारी साहब इनको क्यों चुपता है कि उन्होंने इमरान खान को दूध में मक्खी की तरह से निकाल कर बाहर फेंक दिया। ठीक है, अब ये कहते हैं अमेरिका, उन्होंने पहली पार्लियामेंट में कहा था ये अपने वजन से खुद गिरेंगे, और यही है। अब वो परवेज इलाही जिसका ये नाम नहीं सुनना चाहते थे, 25 साल वो पंजाब का डाकू था, आज वो मजबूरन को बर्दाश्त कर रहे हैं। और पॉलिटिक्स जो है जमहूरियत बेहतरीन। आपने उनको क्या कहा था? आपकी जमात ने उनको जब डिप्टी वजीर आज़म बनाया तो उससे पहले क्या कहा था? बताएं ना। हमें इखलाकी जुर्रत है, हमने माफी मांगी है। आपका लीडर माफी मांग सकता है? नहीं मांग सकता। ठीक है, वो तो आपको तो इररिलेवेंट समझते हो, कहते हैं वो तो ऐसी बातें कर, आपको तो उन्होंने अपना तर्जुमानी मानने से इनकार कर दिया है। वो तो कह रहे हो तो ऐसे आपको तो बताए ना। मैं तो बड़ा आपकी कदर करता हूँ, आप बड़े ऑनरेबल है, लेकिन परवेज इलाही साहब ने जो आपके रिमार्क्स दिए मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि आप उनको इतना डिफेंड करती हैं और आप जो मतलब क्या बातें करते हैं। आप बात करो, जहां से मैंने इंट्रोडक्शन किया, मुझे वापस आना पड़ेगा। डेडलॉक अभी बरकरार रहा है। तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। अगले हफ्ते पीर को फिर मिलेंगे, अगले साल। अल्लाह हाफिज।